रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम युदाअफ़ लहुल अज़ाबु यौमल क़ियामति व यख़्लुद फ़ीहि मुहाना इल्ला मन ताब व आमन व अमिल अमलन सालिहन फ़उलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात व काना अल्लाहु गफ़ूरर रहीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रात मोहतरम, अल्लाह रब्बुल आलमीन में कुरान पाक में एक कुलिया बयान फरमाया है, और चूंकि कुरान पाक हमारे लिए हिदायत है, कुरान पाक हमारे लिए शिफा है, कुरान पाक हमारे लिए हर चीज का रास्ता जो है वो मुहैया फरमाता है। और जैसा कि आपको मालूम है, पिछले 3 महीनों से हा खतीब हुसैन अली बादशाह और इकरारुल हसन के दरमियान में इकरारुल हसन साहिब जो है वो हर चीज को खींचते जा रहे हैं। मुल्क में ना तो वो किसी इदारे को मानते हैं, इदारों की बेइज्जती करते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि डीसी साहिब ने पिछले दिनों में उनके लिए क्या आर्डर फरमाया था और उन्होंने क्या किया। अगर ऐसा ही आर्डर कोई गरीब आदमी करता, कोई आम आदमी करता, जैसा कि ये मिसाल देते हैं कि ये जो हजारवी साहब ने जिस बात से रुजू किया है वही बात वो करते हैं, लेकिन इसको मैं कुरान पाक की इस आयत के मुताबिक मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा। ये जरूरी नहीं होता कि आप हजरात कहते हैं कि कुरान पाक में से इनको आप डिफेंड करते हैं, इनकी बातें आप करते हैं। तो भाई, हम कुरान पाक वाले लोग हैं, हम तो कुरान वाले लोग हैं। हम तो कुरान से ही मदद मांगेंगे, कुरान से ही आपको बताएंगे कि क्या सही हो रहा है, क्या गलत हो रहा है। देखिए, किसी इंसान को इजाजत नहीं है किसी के बारे में ऐसी जुबान इस्तेमाल करे, वो कोई जैद हो, कोई बकर हो, कोई भी हो। अगर ऐसा ही हो जैसा ये कर रहे हैं, तो 2 दिन सिर्फ इनके बारे में एक कैंपेन जो है वो नेट पर चली थी। तरह तरह के लोगों ने इनकी तस्वीर को शेयर किया था, और ये आपको पता है कि कैसे उस वक्त परेशान थे। लिहाजा मैं आपको इस कुरान पाक की इस आयत के मुताबिक, हजारवी साहब जो हैं वो इससे रुजू कर चुके हैं, और दूसरे नंबर पर आज़ाद कश्मीर के जो साबिक जो वजीर आजम थे या वजीर आला थे, वो तशरीफ लाए तो फौरन इकरारुल हसन ने अपने पेज पर एक तस्वीर लगाई कि ये देखें, पढ़े लिखे लोग जो हैं वो भी यहां आ रहे हैं। तो यकीनन पढ़े लिखे लोग ही आते हैं, इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। कुरान, आपको मैं अर्ज कर रहा हूं कि कुरान शिफा है, जिनसे अल्लाह ताला राजी होता है उनकी फूंकों में असर होता है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन इसके लिए अकीदे की जरूरत होती है, मोहब्बत की जरूरत होती है। आप तो हसद की निगाहों से देखते हैं, आप तो बुग़्ज़ की निगाहों से देखते हैं। आपको ना तो आराम आ सकता है, ना आपको शिफा मिल सकती है, और आप जैसे जितने लोग हैं किसी को भी शिफा नहीं मिल सकती। जैसा कि ये एक अहम जो टॉपिक है ये चल रहा है, मेरी आपकी खिदमत में एक अर्ज है, आप हर चीज को देखें, हर चीज को महसूस करें, फिर अपना फैसला किया करें। जो किसी काम का आदमी नहीं होता वो नीचे पूरी पूरी किताब जो है वो कमेंट में लिख देता है। कुछ तो यहां इकरार साहब के बंदे हैं जो सिर्फ और सिर्फ जिनको वो कहते हैं कि हमने जीने नहीं देना, हमने गालियां निकालनी है, तो आप फाबिहा निकालें। लेकिन यहां कुरान का एक जुज है, मैं आपकी खिदमत में वो पेश करूंगा, और हर अक्लमंद इंसान इसको समझ सकेगा। युदाअफ़ लहुल अज़ाबु यौमल क़ियामति व यख़्लुद फ़ीहि मुहाना। वो सजा पाएंगे। अल्लाह ताला ने किन को मुखातिब फरमाया है? बढ़ाया जाएगा उस पर अज़ाब क़यामत के दिन, वयख़्लुद फ़ीहि मुहाना, और हमेशा इस जिल्लत में रहेगा। मगर एक आदमी वो है जो इससे बच सकता है, एक गुरूह वो है जो इससे बच सकता है, एक जमात वो है जो इससे बच सकती है। वो कौन सी है? इल्ला मन ताबा, मगर जो तौबा करे।
آمنا اور ایمان لائے، وعمل عملا صالحا اور اچھا کام کریں، فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، تو ایسوں کی برائیوں کو اللہ تعالی بلائیوں میں تبدیل فرما دے گا۔ صرف اور صرف معافی نہیں ہوگی، وہی برائی جو اس نے کی ہے اللہ تعالیٰ نے توبہ کی برکت سے اس کو بلائیوں میں تبدیل کر دیا ہے۔ آپ کو کسی انسان کے دل کا کیسے معلوم ہو سکتا ہے؟ آپ تو خود سارے فیصلے کرتے جا رہے ہیں، بہت ساری تبدیلیاں تو آپ میں بھی آ رہی ہیں۔ آپ میں اب کپڑے کی چینجنگ ہے، آپ نے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے بارے میں کچھ اعلانات کیے ہیں، وہ ایز اے مجبوری کیے ہیں، ہمیں معلوم ہے۔ تو لہذا ہمیں یہ آپ سے عرض کرنے کی جو ضرورت اس لیے محسوس ہوتی ہے کہ آپ کو بھی معلوم ہونا چاہیے کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، اور تمام لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے۔ جب انسان توبہ کرتا ہے، جب اللہ کو راضی کرتا ہے، اللہ رب العالمین کے در پر جھکتا ہے اور اللہ رب العالمین کے سامنے انسان سجدہ ریز ہوتا ہے، تو پھر بڑے بڑے گناہ جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں۔ آپ کے ہر ٹاپک میں، ہر ویڈیو میں آپ بار بار وہ جوتا دکھا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں جوتے کے ساتھ، یہ تو آپ بلیک میل کرتے ہیں علماء کو تاکہ انتشار پیدا ہو۔ ایک بندہ ہے وہ کہتا ہے میں نے رجوع کر لیا، میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہوں، اور آپ نے کیا پھانسی لگا دینا ہے اس کو؟ بے بہا ایسے کام جو ہیں وہ ہو رہے ہیں جو ٹھیک نہیں ہو رہے، امت کو ورگلایا جا رہا ہے۔ کیسے آپ خوش ہوتے ہیں کہ میں نے وہاں سے رش توڑ دیا، اور جب ہی کوئی آتا ہے، میں تو ایک اور آپ کو مشورہ دیتا ہوں، آپ جو حق میڈیا ہے، حق خطیب حسین علی بادشاہ کا جو میڈیا ہے وہ آپ خود لے لیں۔ وہ جو اتنی محنت کرتے ہیں، یہاں تصاویر ان کی چڑھتی ہیں، آپ کے پیج پر وہ اپلوڈ ہو جاتی ہیں۔ اگر وہ چاول کسی کو پکڑا رہے ہیں تو آپ کے پیج پر وہ اپلوڈ ہو رہی ہے، اگر وہ کسی سے ملاقات کر رہے ہیں تو آپ کے پیج پر وہ اپلوڈ ہو رہی ہے، تو یقیناً یہ کام تو آپ کر رہے ہیں۔ اتنا بھی حسد کیا، اتنا بھی بغض کیا کسی انسان کہ آپ کی زبان جو ہے وہ مسلمانوں والی زبان نہیں ہے، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے۔ مجھے بتائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں جنہوں نے کھڈے کھودے تھے، جنہوں نے کانٹے بچھائے تھے، مصطفیٰ جان رحمت کو وہ چلنا جو ہے وہ اجاگر جو مشکل کر دیا تھا، مصطفیٰ جان رحمت کے پیچھے بچوں کو لگا دیا تھا، پتھر مارتے تھے، امام الانبیاء خون خون ہو گئے تھے، مصطفیٰ کا پاک خون جو ہے وہ قدمین میں چلا گیا تھا۔ امام الانبیاء نے تو ایسے الفاظ نہیں استعمال کیے، تو امت کیسے کر سکتی ہے؟ امت کو کس نے اجازت دی ہے ایسے الفاظ استعمال کرنے، کسی انسان کے برابر بھی؟ ہمیں تو عیب چھپانے کا حکم تھا کہ اگر انسان کے ہاں عیب ہو ہی نہ تو آپ اس کو اجاگر کرتے رہیں۔ آپ کی اختلاف رائے ہو سکتی ہے، لیکن اس انداز کے ساتھ نہیں کہ آپ دشمنی محسوس کریں، آپ لوگوں کو آپس میں ایک دوسرے کا دشمن بنا دیں، جان کا دشمن بن جائیں لوگ۔ یہ کوئی بات ہے؟ لوگ آپ کی وجہ سے کئی لوگوں کی جان لینے کے لیے وہ بھاگتے پھرتے ہیں، عاشق رسول بننے کی کوشش کرتے ہیں، ایسے بنا جاتا ہے؟ رسول اللہ کا طریقہ نہ ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آپ کی زندگی میں نہ ہو تو کیسے ہو سکتا ہے؟ لہذا جو انسان توبہ کرے، اللہ تعالیٰ سے مانگے اور اللہ کے آگے گڑ گڑائے، وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اور اللہ تعالیٰ اس کو معاف بھی کرتا ہے اور کہتا ہے، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ بخشش تو اللہ نے کرنی ہے، مہربان اللہ کی ذات۔ آپ ایک ہی بات کو بار بار لے کر لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ہدایت نصیب فرمائے۔ آپ بالکل ٹھیک نہیں ہیں، لوگ آپ کو فرشتہ سمجھ رہے ہیں، آپ کوئی دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہیں، آپ بھی کوئی فرشتے نہیں ہیں۔ یہ وقت بتائے گا کہ کیا ہو رہا ہے۔ ابھی وقت کی ہوائیں جو ہیں وہ تیز ہیں۔ کتنا بڑا جملہ آپ نے لکھ دیا
کہ یہاں سے دعائیں لینے کے لیے کشمیر سے لوگ آئے ہیں، یہ تو خود دعاؤں کے محتاج ہیں، تو آپ دعا کے محتاج نہیں ہیں؟ ہم بھی دعا کے محتاج ہیں، آپ بھی دعا کے محتاج۔ الدعاء مخ العبادہ، دعا تو عبادات کا مغز ہوتا ہے، تو دعا تو مانگنی چاہیے، ہر بندے کو مانگنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ تمام کو ہدایت نصیب فرمائے۔ بآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔